تحریر فرمایا ہے کہ ڈیئر مفتی صاحب السلام علیکم, آئی لیو ان یو کے, می اینڈ مائی وائف بوتھ ورک لانگ آورس ٹو میٹ اوور ایکسپینسز, وی ہیو سروڈ بزنس آئیڈیاز بٹ ڈونٹ ہیو انویسٹمنٹ ٹو اسٹارٹ اینی بزنس. ایز یو آر اویک اسلامک بینکنگ آپشن از ناٹ اویلیبل ہیئر, کین وی آبٹین اے لون فرام اے بینک ہیئر ٹو اسٹارٹ دا بزنس اینڈ میکنگ اٹ اے پراپرٹی ٹو ریٹرن دا لون ایز سون ایز پاسبل؟ دیکھیے بھیا, آپ نے جو تحریر فرمایا ہے نا, اس کا سیدھا سا جواب یہ ہے کہ آپ اپنی ضروریات زندگی کو دیکھیں. اگر جاب کرنے سے آپ کی ضروریات زندگی پوری ہو رہی ہیں, کوئی وجہ نہیں ہے کہ سود پہ رقم لے کے اور اس سے بزنس کیا جائے. اور اگر آپ کی ضروریات زندگی پوری نہیں ہو رہی بنیادی طور پہ, اور خدا نہ کرے مگر گھر میں کبھی فاقہ ہو جاتا ہے, کبھی ایسی چیز ہو جاتی ہے, تو پھر بھی حت الوسع اس سے بچنا چاہیے. آپ نے جو صورتحال تحریر فرمائی ہے کہ یو کے میں کوئی ایسی اپرچونیٹی نہیں ہے, تو یہ غالباً ایسا نہیں ہے. یو کے میں بھی اور یو ایس اے میں بھی ہم نے بیسیوں لوگ ایسے دیکھے ہیں جنہوں نے یہ چیزیں کی ہوئی ہیں, اور وہ اپرچونیٹیز ایسی دیتے ہیں بزنس کے لیے یا گھر کے لیے یا مختلف چیزوں کے لیے. اور پھر اب یو کے اور یو ایس اے کی بات نہیں رہی, بات یہ ہے کہ اب انٹرنیشنل لیول پہ دنیا آپ جانتے ہی ہیں بہت سمٹ گئی ہے, تو آپ کو کیا ضرورت ہے وہاں سے سود پہ قرض اٹھانے کی؟ آپ دنیا میں کسی اور تنظیم سے رابطہ کریں, اور پھر نہ ہو تو پھر بات کی جا سکتی ہے. یعنی جتنے ممکنہ ذرائع ہیں ان کو استعمال کر کے پھر بھی کوئی صورت نہیں بچتی, تو پھر اس پہ گفتگو کی جا سکتی, ورنہ سود کا لین دین کوئی اچھی چیز نہیں ہے. اسٹاک ایکسچینج میں ریگولر شیئرز میں ٹریڈنگ جائز ہے؟ بالکل جائز ہے, اگر جائز چیز ہے تو جائز ہے. ہوتا یہ ہے کہ اسٹاک ایکسچینج میں کئی چیزیں آتی ہیں جن میں ایک تو حرمت کبھی سے اعتبار سے ہوتی ہے کہ کوئی چیز بنیادی طور پہ حرام ہوتی ہے. شراب کا بزنس ہے, کسی اور چیز کا بزنس ہے, وہ حرام ہے, اس میں شرکت بھی حرام ہے. ایک چیز یہ ہے کہ اوور آل چیز درست ہوتی ہے اور اس کا کوئی جزیہ آگے چل کر ناجائز ہوتا ہے, تو اس میں شریعت نے اتنی سختی نہیں رکھی. مثلا ایک آدمی کہتا ہے کہ مجھے مکان کرائے پہ دے دیں, وہ آدمی ہندو ہے. اب کس شریعت کے شک کی وجہ سے آپ اسے منع کریں گے کہ ہندو کو مکان کرائے پہ نہیں دینا چاہیے؟ ہزاروں مسلمانوں نے دیا ہے, جبکہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ اس کے کسی کمرے میں کسی جگہ پہ بت رکھ کے پھر عبادت بھی کرے گا. تو اب ایک مفتی صاحب یہ کہتے ہیں چونکہ وہاں بتوں کی عبادت ہوگی لہٰذا ناجائز ہے, تو پھر انگور کا بیچنا بھی ناجائز ہونا چاہیے, اس سے کہ کیا پتہ کل کو یہ شراب بنا لے, انگور ساڑ دے اور اس کے بعد اس میں کیا چیز شامل کر کے ابالے, اور جب ابل جائے تو کچی شراب بن جائے گی. اب ساری ترکیب تو نہیں بتائی جا سکتی. تو اس لیے بسا اوقات چیز کا کوئی جز آگے چل کے ناجائز ہوتا ہے, اس میں شریعت نے ایسی پابندی نہیں لگائی. اسی لیے یونیف رحمۃ اللہ علیہ کافر کو کرائے پہ گھر دینا جائز سمجھتے تھے. تو اس شک پہ بہت سے شریعت کے جدید دور کے مسائل حل ہوتے ہیں کہ آپ نے اسے کرائے پہ گھر دے دیا, کرائے پہ کار دے دیا, وہ جو کرتا ہے سو کرے. ایک آدمی, یہ کریم سروس چل رہی ہے یا رینٹا کار چل رہی ہے, وہ کہتا ہے جی میں نے مری جانا ہے,
और आपको पता है कि उसने शराब लेके जानी है, तो अब हम ये कहें कि भाई तुम्हारे लिए जाना गाड़ी का किराए पे देना दुरुस्त नहीं, हम कैसे कह सकते हैं? इसलिए क्या वो ले जाए या ना ले जाए, वहाँ पहुँच के कोई हराम करे या ना करे, हमें क्या इसके इससे इंटरेस्ट है? गाड़ी किराए पे देनी है, उससे किराया वसूल करना है, वो जाने उसके काम जाने। अगर शरीयत की ये शकूक इतनी इंतहा तक पहुँच के हुर्मत और हिल्लत के अहकामात देने लगेंगे तो अमली ज़िंदगी मुमकिन नहीं रहती, इसलिए ये नहीं करना चाहिए। तकवा की बात एक अलग है कि किसी आदमी में तकवा है और वो ना करे, ना करे, उसको कौन रोकता है, लेकिन तकवे पे फतवा देना और तकवा की इम्प्लीमेंटेशन आम सोसाइटी पे खुद यही दुरुस्त नहीं है। और इसमें बीसियों वाक़यात सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हु क्या मिलेंगे। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को बहुत गुस्सा आया जब वो हज करने के लिए हाजिर हुए, तो उन्होंने इससे तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को देखा और ज़ुबैर अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ इनमें से किसी को देखा था, गालिबन अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ या तलहा को। इन्होंने अहराम बांध रखा था जर्द रंग का और रेशमी, जर्द रंग पे तो उमर रज़ी अल्लाह ने एतराज नहीं किया, लेकिन उन्होंने कहा ये मैं क्या देख रहा हूँ, तुम रेशमी लिबास का अहराम बांध के आए हुए हो, ये क्या तरीका है? पता नहीं है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्द के लिए रेशम को हराम करा दिया? उन्होंने कहा हजरत पता है, तुमने क्यों बांधा? उन्होंने कहा इसलिए कि प्योर कॉटन वो स्किन में प्रॉब्लम्स पैदा करती है, जो खालिस कती भी कतावा सूत है अगर मेरी जिल्द को छू जाए तो धप्पड़ पड़ जाते हैं, दाने निकल आते हैं। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता के इजाज़त भी ले ली थी, अब जब उन्होंने उनका नाम ले लिया तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु चुप हो गए, मगर गुस्सा तो था। फरमाया ये लोग तुम्हें देखेंगे ना तो वो भी रेशमी आराम बांधने लगेंगे, तो फिर एक एक को जाके बताना कि तुमने स्पेशल परमिशन ली थी। तो बात तो उनकी दुरुस्त थी, लेकिन होता है बसा औकात, हर आदमी की अपनी अपनी मजबूरियाँ भी होती हैं। और फ्यूचर शेयर्स में भी ट्रेडिंग जायज़, अहले हदीस हज़रात के यहाँ ये नाजायज़ है। हम्बली फुकहा जो हैं वो भी इसे नाजायज़ कहते हैं, लेकिन अब सऊदीया में कौन ऐसा शहजादा है जो ये ना करता हो, सब करते हैं। ऊँट की कुर्बानी में हमारे नज़दीक 10 हिस्से नहीं रखे जा सकते, 7 ही हिस्से होंगे बड़े जानवर में, और जानवर 4 हैं जिनकी कुर्बानी होगी। अल्लाह ताला ने जो कुरान में गिने हैं, सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इन्हीं जानवरों का पाबंद कर दिया था। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हु में 3 तबकात हो गए थे कुर्बानी के बारे में। एक तबका वो था जो कहते थे कि इसका मकसद गोश्त है, और वो गोश्त ख़रीद के बड़ी ईद के दिन ईद उल अज़हा पे लोगों में तकसीम कर देते, जिनमें शाफ़ी फुकहा के रास और उनके इमाम अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा शामिल थे। गोश्त ख़रीदते थे मार्केट से, तकसीम कर देते थे, उनके नज़दीक ये काफ़ी था। दूसरे सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम का वो तबका था जो अमूमी तौर पर समझते थे कि एक जान को ज़बा करना चाहिए कोई भी हो। इनमें सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु वगैरह थे, और ये लोग किसी भी चीज़ को ज़बा कर देते थे। जैसे हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु मुर्गा लेके ज़बा कर देते थे और कहते थे बस हो गई कुर्बानी, एक जान ही अल्लाह की राह में देनी है ना। और तीसरे वो थे जो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का भी फतवा था, और किताब सुन्नत से उसकी तायद भी ज़्यादा ये इसी की होती थी। और सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि 4 किस्म के वो जानवर जिनकी कुर्बानी की जाएगी, जिनको ज़बा किया जाएगा, 4 नर और 4 मादाएँ, समानियत अजवाज। कुरान जो कहता है कि 8 किस्म के जानवर, उन्होंने कहा इन 8 किस्मों में हमें महदूद रहना है, इससे बाहर नहीं निकलना। दुम्बा भेड़, बकरा बकरी, 4 हो गए, और गाय और बैल, ऊंट और ऊंटनी। वो कहते थे ये 8 किस्में हैं, समानियत अजवाज। अल्लाह ने फरमाया 8 किस्में, इसलिए आइम्मा इन 8 किस्मों में महदूद रखते हैं। ख़ास तौर पे हनफी फुकहा जिनकी असल अब्दुल्ला इब्न मसूद
اور جن کی اصل فتوے کی سیدنا علی اور عمر رضی اللہ عنہ میں، تو اس لیے وہ اس کی اجازت نہیں دیتے. آخری ہے یہ. ایک بیٹی ابھی 2 سال کی ہے، ارادہ ہے اس کو اللہ تعالیٰ کا دین سکھانا ہے، کوئی اچھا ادارہ بتا دیں. خود ہی قائم کیجئے، ادارے کہاں قائم ہوئے ہیں؟ کوئی اچھا ادارہ ہو تو ہمیں بھی بتائیے گا تاکہ ہمیں بھی اطمینان ہو، آئندہ سے لوگوں کو مشورہ دے سکیں کہ وہاں لے جائیں. اچھا ادارہ تو دینی کیا ملے گا، کوئی اچھا سکول ہے اس اسلام آباد پنڈی میں جہاں اطمینان ہو کہ بچہ یہاں کوئی ڈھنگ کا آدمی بن کے نکلے گا، ڈھنگ کا بچہ؟ پارلیمنٹ ہاؤس، ناطقہ سر بگریباں، اسے کیا کہیے. اس لیے ادارے کہاں ہیں؟ ابھی پچھلے دنوں یہ جو ڈگریز لے کے نکلتے ہیں، جن کی ڈیمانڈ ہے مارکیٹ میں اور جو ڈگری اور پرزہ ملازمت دلاتا ہے، ان کے ہاسٹلز پر چھاپے پڑے اور کیا کہتے ہیں، کتنی ہزار بوتلیں شراب کی برآمد. یہ تو ان ہاسٹلز کا حال ہے. کوئی ادارہ آپ نے قائم کیا ہے؟ خدا نے پوچھا تو کیا جواب دیں گے؟ ہمارے ہاں زر اور پیسے کا ارتکاز فرد پہ ہوتا ہے کہ حضرت کے لیے 10 لاکھ ہو گئے، حضرت کے لیے 5 لاکھ ہو گئے، حضرت کو 1 کروڑ، یہ وہ، یہ ساری چیزیں شخصی عطیات تک محدود رہتی ہیں. اور حضرت بھی یہ خیال نہیں کرتے کہ یہ لوگوں نے جو پیسہ دیا ہے پبلک نے، در حقیقت میری محبت ہے، تو اسے اللہ کی محبت میں صحیح جگہ پہ خرچ کروں، کوئی لائبریری بنانے ہیں، اسپتال بنائیں، یونیورسٹی بنائیں، کوئی اور چیز بنائیں. وہ اس جائیداد کو اپنی اولاد کے لیے چھوڑتے ہیں، اور یا پھر پیسہ کہاں خرچ ہوتا ہے دوسری صورت میں؟ معاذ اللہ فرد کی عیاشی پہ. یہ مسئلہ یاد رکھو، کوئی آدمی اپنی نفسانی خواہشات کی تسکین کے لیے کسی مرد و عورت کو جو ہبا کر دیتا ہے نا، یہ ہبا حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے. شریعت کی عدالت ہوتی تو یہ ہبا 50 سال بعد بھی لوٹایا جاتا. سیٹھ صاحب کراچی سے آئے، یہاں کوئی پسند آ گئی اور مری نتھیا گلی وقت گزارا، اور جاتے ہوئے کہا کہ یہ لو 10 لاکھ تمہارا ہے، یہ لو پلاٹ خرید لیتے ہیں نتھیا گلی میں، یہاں بناؤ میں دیتا رہوں گا. وہ جو پراپرٹی دی ہے وہ قطعاً اس عورت کے لیے جائز نہیں ہے. اس کے ورثاء کا حق بنتا ہے، اس کے بچوں کا اور اس کی بیوی کا، کہ وہ کورٹ میں چلے جائیں اور کہیں 50 سال بعد، سیٹھ کے مرنے کے بھی بعد، کہ یہ کوٹھی اور یہ زمین ہمارے والد کی ہے، یہ ہمیں واپس ملنی چاہیے، کیونکہ اس عورت کا ان سے ناجائز تعلق تھا. یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ اس طرح عیاشیوں میں والد نے جائیداد اڑا دی. ایک ٹیشو پیپر خرید کے دینا جائز نہیں، یہ رشوت ہے، یہ حرام ہے. اس حرام پہ نظر نہیں جاتی؟ بالکل جائز نہیں ہے. یہ وہ بیوی بچوں کا حق ہے، یا پھر اس سے نکاح کر لے، سیدھی سی بات، نکاح ہو گیا تو ہبا بھی جائز ہو گیا. اس لیے جو پیسہ اور زر کا ارتکاز ہے نا، یہ ہے ہی نہیں ہے، تو ادارے کہاں سے بنے؟ اس لیے آپ کو کوئی اچھا ادارہ ملے تو ہمیں بھی بتائیے. اور اگر ادارے بنے ہوئے ہوتے، 20-30 سال میں نسلیں پرورش پا کے نکل رہی ہوتی، تو یہ حالت نہ ہوتی جو اب ہے. فجر اور عصر کی نماز سورج کے طلوع یا غروب سے کتنا وقت پہلے تک ادا کی جا سکتی ہے، اور مغرب کا وقت کب تک باقی رہتا ہے؟ دیکھیے، فجر اور عصر کی نماز دونوں میں بعض فقہا نے فرق کیا ہے اور بعض نے نہیں کیا. جو فجر کی نماز ہے نا، طلوع آفتاب سے جو گھڑی میں وقت لکھا ہوا ہے، اس سے 1 منٹ پہلے بھی آدمی نیت باندھ سکتا ہے. اور بعض رات کا خیال یہ ہے کہ عصر کی نماز کا بھی یہی ہے، اور بعض کہتے ہیں
کہ عصر کی نماز پڑھ سکتا ہے فجر کی نہیں پڑھ سکتا، دونوں طرف گنجائش. مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الملہم پہ اس پہ بڑی اچھی بحث کی ہے، وہ دیکھنا چاہیے. رہ گیا مکروہ وقت، فجر میں کوئی وقت مکروہ نہیں ہوتا، فجر میں مستحب وقت، زیادہ بہتر وقت یہ ہوتا ہے کہ کوئی آدمی طلوع آفتاب سے 20 منٹ پہلے فجر کی نماز پڑھے لمبی قرآت کے ساتھ، یعنی وہ سلام پھیرے تو اس طرح کہ سورج کی روشنی طلوع سے پہلے پہلے جو ہوتی ہے وہ کافی حد تک پھیل چکی ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإنه أعظم للأجر، تمہیں جتنا بھی فجر سویرا کر کے پڑھو گے اتنے ہی زیادہ ثواب ملے گا. عصر کی نماز کا، اس سے فجر کا وقت برابر مستحب ہے اور وہ آخری وقت. جن فقہا نے یہ لکھا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد اتنا وقت رہنا چاہیے کہ اگر نماز نہیں ہوئی تو اسے لوٹایا جا سکے، یہ موہوم بات ہے. اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، لاکھوں آدمی فجر پڑھتے ہیں، آج تک کتنے ہیں جنہوں نے کبھی قضا کی ہو؟ زندگی بھر نوبت نہیں آتی. زیادہ سے زیادہ یہی ہوتا ہے نا کہ ناپاکی ہوگی تو نہا کے آنا ہوگا یا کپڑے پاک، آج تک کہاں پیش آیا. اس لیے جتنا بھی ہو سکے طلوع آفتاب کے قریب کر کے فجر کی نماز پڑھنی چاہیے. رہ گئی عصر. عصر کی نماز کا بڑا سادہ سا وقت ہے، وہ یہ کہ جب سورج پہ نظر جمنے لگے نا اور ٹکیا اس کی پلاہٹ آ جائے اور نظر اس پہ برقرار رہنے لگے تو اب مکروہ وقت شروع ہو گیا. اس سے پہلے پہلے عصر کا وقت ٹھیک ہے، عصر اس سے پہلے پہلے پڑھ لینی چاہیے، لیکن اس حال میں بھی کوئی عصر پڑھے گا تو پڑھے گا، پڑھنی چاہیے تاکہ قضا ہونے سے بچے، قضا سے بہرحال یہ بہتر ہے. مغرب کا وقت کب تک باقی رہتا ہے؟ مغرب کا وقت باقی رہتا ہے اندھیرا جب تک چھا نہیں جاتا. مغرب کا وقت سورج کے غروب ہونے کے فوراً بعد شروع ہو جاتا ہے. ایک دو چار تارے نظر بھی آئیں تو فقہا کے نزدیک کوئی زیادہ کراہت نہیں ہے. مغرب کے بعد جب تارے گھنے ہو جائیں اور آسمان نظر آنے لگے تاروں سے ابتدائی وقت میں، تو وہ وقت مکروہ ہے مغرب کا. اور جب بالکل تاریکی چھا جائے تو تاریکی کے آغاز سے ہی ہمارے نزدیک عشاء کا وقت شروع ہو جاتا ہے. انسان صدقہ کرنا چاہے تو کیا کیا کر سکتا ہے؟ ارے یار کرنے والا ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت چیزیں بتائی ہیں، انسان صدقہ کر سکتا ہے بہت چیزیں. شروع کرو اسے، کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ نماز پڑھ کے صدقہ کر سکتا ہے کہ یا اللہ میری اس نماز کا ثواب میرے آبا و اجداد کو پہنچا، یا اللہ دو نفل پڑھتا ہوں پوری امت کی طرف سے، اللہ اس کا ثواب پوری امت کو پہنچا. یہ صدقہ ہی ہے، نیکی ہے. ہمارے شیخ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی مخالفت کی ہے اور انہی کے اتباع میں حنبلی فقہا نے اسے نہیں مانا. تو وہ چونکہ ایک رگ اور بھی اس وہابیت کی پھڑکی ہوئی ہے نا، اس لیے وہ تو بالکل اسے حرام قرار دیتے ہیں بغیر یہ سوچے سمجھے کہ حنفیہ ہمیشہ اس بات کے قائل رہے ہیں، شوافے قائل رہے ہیں، مالکی قائل رہے ہیں، تو امت کوئی گمراہی پہ تھوڑی ہی جمع ہو رہی تھی، یہ غلط بات ہے. یہ کہیے کہ ان کے پاس بھی دلائل ہیں، ہمارے پاس بھی دلائل ہیں، یار اگر آپ ان کے فقہ پہ عمل کرتے ہیں تو ٹھیک ہے. یہ توسع ہونا چاہیے، اور شریعت کے مسائل میں ہمارا وقت ایسا آ گیا ہے کہ اگر افریقہ میں کوئی بچہ گاؤں میں بیٹھ کے بھی اسلام کے متعلق کوئی سوال کرے گا تو اس کی گونج پوری دنیا میں سنی جائے گی. اب وہ وقت نہیں رہا کہ گاؤں میں مولوی صاحب کہہ دیں جائز ہے تو کوئی تحقیق ہی نہ کرے. ہم گھر نہیں پہنچے ہوتے اور میسج آنا شروع ہو جاتا ہے کہ جو حدیث آپ نے سنائی ہے یہ انٹرنیٹ پہ ہم نے دیکھی ہے، یہ حدیث صحیح ہے غلط ہے کیا ہے کیا نہیں. وقت وہ آ گیا. اس لیے ہر چیز پر اعتراض، ہر چیز پر اعتراض کبھی نہیں کرنا چاہیے. پازیٹیو تھنکنگ ہونی چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ ہمارا فریق مخالف ممکن ہے یار ان کے پاس دلائل ہوں، دلائل کا وزن جانچنا چاہیے کہ دلائل کا وزن کیا ہے، پھر آدمی بات کرتا ہے. اس لیے صدقہ وہاں سے شروع ہوتا ہے. اسی طرح زکوٰۃ، اس کے علاوہ بھی صدقات،
ये जो हर चीज़ पे एतराज़ है ना, ये दो में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, एक तो मुनाफिकों में। सूरह तौबा भरी पड़ी है, अल्लाह ने फरमाया मिन्हुम मन यलमज़ुक फिस सदकात, और ये ऐसे बदबخت हैं कि सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह उनके सदके पे भी एतराज़ करते हैं। अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु बड़ा माल लाए, कहने लगे लो इसको देखो, घर कुछ छोड़ के आए हो या नहीं? और एक सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु चंद खजूर के दाने, ये तेरे खजूर के दानों से भला इस लश्कर पे क्या फ़र्क पड़ेगा? ये जाके लिख लो, एतराज़ नफ़े की जड़ काट देता है। इसीलिए अल्लाह पे एतराज़ करता है मुल्हिद हो जाता है, खुदा की रहमत से महरूम हो जाता है। अस खुदा जो एम तौफीक अदब महरूम कहते हैं, हम अल्लाह से मांगते हैं कि अल्लाह एहतराम करना सिखाए हमें। बेअदब महरूम गश्ता फजल रब, बेअदब आदमी अल्लाह के फजल से महरूम हो जाता है। अल्लाह का फजल इतनी बड़ी चीज़ है, कुरान कहता है यब तगून फजलम, अल्लाह से सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हु फजल मांगते थे। इसलिए हमेशा अपने फरीके मुखालिफ को ठंडे दिल से सुन के, पूरी बात सुन के तजिया करना चाहिए कि कहना क्या चाहता है। फिर इसके बाद इसमें कोई पॉजिटिव चीज़ है, पॉजिटिव की तरफ जाए, क्यों यार नेगेटिव को क्यों अपनाना है? इसलिए मुनाफिकीन सूरह तौबा भरी पड़ी है हर चीज़ पे एतराज़, हर चीज़ पे एतराज़, हत्ता कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकसीम पे एतराज़, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकसीम पे एतराज़ कि नबी ने ये क्यों, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जो मेरी तकसीम पे, एक आदमी आया लंबा कद गुठा हुआ मोटा हबशी स्याह रंग स्याह बाल जवान लड़का और इतने घुंघरियाले बाल और ये लहीम शहीम, और आके कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये माल तेरे बाप का है, अब्दुल्ला का है, माज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, फलाने को इतना दिया, फलाने को इतना दिया, और मुझे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम ले लो। सहाबा रज़ी अल्लाह का, अल्लाह के रसूल आपको बाप का नाम लेता है, हम इसे छोड़ दें? आपने कहा छोड़ दो, इसकी नस्ल से ऐसे लोग पैदा होंगे जो खुदा के दीन पर एतराज़ात करेंगे। अपने छोड़ दो, अपने इनका हाल यही है, इसकी नस्ल से भी और आगे पैदा हूँ। इसलिए जो एतराज़ात हैं ना, अपने से बड़ों पे एतराज़, छोटे पे एतराज़, हर चीज़ पे, हत्ता कि अल्लाह की तकसीम, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एतराज़, एक के मुनाफिक और दूसरे जो एतराज़ करते हैं, वो बात सुना देता हूँ आप खुद ही समझ जाएं। कहते हैं एक आदमी ने दो शादियाँ कर ली, बाप से ज़िद की कि नवाब साहब दो शादियां करनी है। वालिद ने कहा मेरा बेटा इतनी जायदाद, रियासत की आबरू और पहली पहली बार की ख्वाहिश और जवानी, उसका मेरे बेटे दो कराएंगे। दो दुल्हने ले आए, उसका अब्बा इंसाफ भी करना है, उसका बेटे अब तुम्हारी मर्जी है, जो मर्जी करो। आधी रात इधर और आधी उधर, एक जैसे कपड़े लाता रहा, एक जैसे काम, सब चीज़ें यकसां। कहते हैं सनत की जिम्मेदारी नहीं, कहते हैं कि दोनों एक ही दिन, एक दिन दोनों ही मरना था तो मर गई। अब ये नवाब बना हुआ था बुड्ढा बेचारा, कहने का ओफो दोनों एक ही दिन आई थी और एक ही दिन चल बसी। उसका दो बुलाओ गुस्ल दें, दो औरतें बुलाई गईं गुस्ल हुआ। उसे कहा कफन का कपड़ा भी रेशमी कफन लाओ, दोनों दुल्हनों को एक जैसा कफन होगा, कफन भी ठीक हो गया। उसे कहा चारपाइयां भी एक जैसी लाओ, चारपाइयां भी आ गईं। उसे कहा अरे हमारे महल से जनाजे दोनों एक ही दरवाजे से निकलें, ये तो हो नहीं सकता, एक आगे एक पीछे, ये नहीं हो सकता, तो बुलाओ भाई जितनी देर में कब्र खुदे और रात हो और अगला दिन हो, नया एक दरवाज़ा लगाओ। नया दरवाज़ा लग गया। उससे कहा भैया वक्त मेरी दोनों बीवियों को दो दरवाज़ों से उठाना है, कोई आगे पीछे ना हो, ये भी हो गया।
اگلے دن اٹھے تو بڑے پریشان تھے، فرمانے لگے ماشاءاللہ دونوں جنت میں گئیں اور ایک بہت ناراض ہوئی مجھ سے۔ میں نے کہا کیا ستم کیا ہے آپ مجھ سے اتنی ناراض ہیں؟ تو کہنے لگی ناراض نہ ہوں تو کیا کروں، اس کے لیے نیا دروازہ لگایا اور مجھے پرانے دروازے سے نکالا۔ تو اعتراض ہی اگر کرنا ہو تو اس حد تک بھی چلے جاتے ہیں۔ اس لیے صدقہ جو ہے نا وہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ لوگوں کے اعتراضات سے بچ کے۔ وہ حنفیہ پہ یہی اعتراض کرتے ہیں کہ تم نماز کے بھی صدقے کو کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں اس کی پراپرٹی ہے، نیکی ہے، جس کو چاہے دے۔ آپ کس طرح ثابت کر سکتے ہیں کہ جو اس کی پراپرٹی ہے وہ دوسرے کو نہیں مل سکتی؟ اسی طرح انسان اپنے مال کا صدقہ کر سکتا ہے، وہ تو آپ جانتے ہی ہیں۔ اسی طرح انسان ان چیزوں کا بھی صدقہ کر سکتا ہے جن کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم حاضر ہوئے، اور ان میں غزوہ تبوک میں جب پیسوں کی باری آئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک ایسا موقع آیا تھا کہ آپ منبر پر بیٹھ گئے اور آپ نے کہا لوگوں نکالو مال، اب مجھے پیسے کی ضرورت ہے اور اللہ کی راہ میں جہاد۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اپنی حسرتیں نکالیں، سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ سارا مال اٹھا کر لے آئے، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ آدھا لے آئے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تو حد کر دی، اٹھے اور کہا اللہ کے رسول 100 اونٹ میں ساز و سامان کے پیش کرتا ہوں۔ کلم یسما، مسلم میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سنا ہی نہیں۔ عثمان اٹھے اور ان کا اللہ کے رسول 200 اونٹ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے سنا ہی نہیں، اٹھے اور کہا اللہ کے رسول 300 اونٹ مزید، 600 اونٹ۔ اور ایک جگہ آتا ہے 100 اونٹ عثمان نے کہا، 700 اونٹ انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ کے تصرف میں دیتا ہوں، میں ساز و سامان کے تیار شدہ 700 اونٹ جو مجاہد کے لیے میں پیش کرتا ہوں، آپ رکھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ بھی نہیں بات کی۔ عثمان گئے یا وہیں جو کچھ سونا تھا اور چاندی لا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جھولی میں ڈال دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بغیر اپنے معمول کے منبر سے اترے اور وہ سونا اور چاندی اپنے دونوں ہاتھوں میں رولنے لگے، اور آواز اس کی کھنک صحابہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ہم نے اپنے کانوں سے سنی، بار بار فرما رہے تھے ما ضر عثمان بعد ہذا الیوم، ما ضر عثمان بعد ہذا، آج کے دن کے بعد عثمان جو کچھ کرے سب معاف ہے، جو کچھ کرے عثمان کو کوئی چیز نقصان نہیں دے۔ اتنی محبت تھی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کا جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا، ترمذی میں آیا ہے، اور کہا جنازہ اس کا پڑھ لو، میں نہیں پڑھاتا۔ صحابہ رضی اللہ عنہ تنہائی میں پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ ایسے کرتے نہیں، اس سے کیا جرم کیا، کیا گناہ؟ آپ نے تمہیں پتہ نہیں ہے یہ عثمان کو برا کہتا تھا؟ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ پہ تنقید اور انہیں برا کہنا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سب لے آئے، عبد الرحمن ابن عوف لے آئے، کعب رضی اللہ عنہ کے پاس کچھ نہیں تھا۔ انہوں نے کہا اللہ میرے پاس کچھ نہیں ہے جو آج پیش کروں، میں ایک چیز پیش کر سکتا ہوں اور میری صحت ہے۔ اللہ تو جانتا ہے تو نے مجھے کتنی اچھی جوانی اور صحت سے نوازا ہے، اے رب میں اپنی صحت تیرے حضور پیش کرتا ہوں، اسے قبول کر لے۔ مطلب یہ تھی کہ جو میری صحت ہے اللہ کسی مجاہد کو دے دے تیرے راستے میں جہاد کرے۔ اور پھر حضرت کعب رضی اللہ عنہ کو ساری زندگی بخار رہا، لوگ کہتے تھے ان کا صدقہ قبول ہو گیا، ان کے شاگرد کہتے تھے جب بھی ہم ہاتھ ملاتے تھے ان کا جسم تپتا ہوا پایا، کوئی پوچھتا تھا تو کہتے تھے میں اپنی صحت اللہ کو اسی دن صدقہ کر دی تھی جس دن میرے پاس کچھ نہیں۔ ایک صحابی رضی اللہ عنہ اٹھے، انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کیا صدقہ کرتے ہو؟ وہ کہا اللہ کے رسول میں اپنی عزت صدقہ کرتا ہوں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ زندگی بھر کوئی آدمی مجھے کچھ کہے، گالیاں دے، اچھا کہے، برا کہے، میں کبھی جواب نہیں دوں۔
मेरी इज्जत आज के दिन के लिए सदका, सदका करने वाला बने। थोड़ी चीजें हैं सदका करने। अब रह गई कबीला कुरैश और एक जद्द अमजद की औलाद, और जो लोग अम्मा हाजरा के साथ आ गए थे, ठहर गए थे, उनकी कहाँ थी? अम्मा हाजरा जो हैं, हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह अन्हा हाजिर हुई थी मक्का मुकर्रमा अपने वालिद के साथ, और हाजरा की औलाद हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ही तो थे, उनकी औलाद अब तक मक्का में मौजूद है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं कहा था कि मेरी दादी अगर जमजम के गिर्द दायरा मिट्टी का ना बना देती तो ये पानी पूरी दुनिया में सैलाब ले आता। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं कहा था कि मेरी दादी ने यह जगह बनाई है या ये ऐसी चीजें। हाजरा की औलाद दुनिया में अब भी मौजूद है। अगर आपकी मुराद बनू जुरहम है तो बनू जुरहम जो थे उस कबीले की औलाद भी अभी तक मौजूद है। मक्की दौर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से जो लोग अब तक चले आते हैं वो सब मौजूद है। बनू जुरहम की तो औलाद है ये जिनके पास बैतुल्लाह की चाबी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ के निकले हैं तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु कहते थे सब इंतजार में थे, और आपके चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हुए, सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु भी खड़े थे, ये उस्मान बिन तलहा ये भी खड़े थे, बड़े बड़े लोग हुज़ूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम के मुंतजर थे कि किस पे पड़ती है और आज चाबी कैसे मिलती है। जब सब ने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाबी देने वाले हैं, चचा आगे बढ़ गए हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह और कहा अल्लाह के रसूल वालिद ने सकाया दिया था पानी पिलाने का निज़ाम जमजम, मेरा भतीजा मुझे चाबी दे दे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुप रहे, और ये बड़ा कड़ा इम्तिहान था। फिर आपने बुलाया उस्मान बिन तलहा को और उस्मान के हाथ पे चाबी रखी और कहा उस्मान मैं तुम्हें चाबी देता हूं और मेरे बाद क़यामत तक तुम्हारे खानदान से ये चाबी वही आदमी लेगा जो जालिम होगा। एक ही मरतबा ये चाबी छीनी गई है उस खानदान से, वो यजीद ने ले ली थी। आपने बनाया था खालिदतन तालिदतन, क़यामत तक के लिए हमेशा हमेशा के लिए ये चाबी उस्मान तुम्हारे पास है। इसका मतलब यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारंटी दे दी कि क़यामत तक तुम्हारी औलाद खानदान बाकी रहेगा। वो अब तक चले आते हैं, जैसे हाजरा ही की तो औलाद है और किसकी। कुरैश कहते थे बड़ी मछली को, किर्श मछली के ऊपर जिसके क्राउन्स होते हैं, जो उसके ऊपर हैं छिलके, हाँ छिलके गलत बोल हैं चाने, सही लफ्ज़ हमें ख्याल में नहीं आया, इसलिए नहीं बोलते कि कहें तो सनद हो जाएगा। जो कुछ भी छिलके चाने जो भी आप उसे कहते हैं कुरचते हैं उसे कहते हैं कर्श। इसीलिए अरब सिक्के को भी कर्श कहते थे क्योंकि वो भी छोटा सा गोल होता था ना मुदव्वर। तो कुरैश बड़ी मछली, और जिस तरह बड़ी मछली के बे इंतहा अंडे और उसकी औलाद होती है, कुरैश से ये औलाद फैली है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद थे लोए, और उससे इतनी बड़ी वो शख्सियत थी कि कुरैश ने साल शुरू किए, जिस दिन उसका इंतकाल हुआ उससे साल शुरू किए गए। जिस तरह हिजरी का साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से शुरू किया गया, बड़े बड़े लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि खानदान में थे, तो ये सारे उसी के औलाद थे कुरैश के। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चारों खुलफाए राशिदीन का नसब जाके मिलता है, और नसब के एतबार से हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा करीब हैं। है तो बात ऐसी लेकिन समझे आदमी उसको कोई, तो
سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ آئے تھے مدینہ منورہ، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کی ایک بات میں ان کی مخالفت، تو بخاری میں جملہ آتا ہے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کون ہے جو میرے مقابلے میں سر اٹھاتا ہے، نَحْنُ أَحَقُّ بِالْمُلْكِ مِنْهُ وَمِنْ أَبِيهِ، اگر خلافت کی تقسیم رشتہ داری کے حساب سے ہونی ہے تو جو آج میری مخالفت کر رہا ہے وہ تو وہ رہا، اس کے والد سے زیادہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نسب میں قریب ہوں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی اس بات کی کوئی تردید نہیں کر سکا، ان کا اگر نسب کی بنیاد پہ خلافت چلنی ہے تو معاویہ کا نسب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ قریب ہے۔ کہ یہ آخری بات کہ حضرت عبد المطلب کے کتنے بیٹے تھے اور ان کی اولاد کیا کہلاتی ہے، عبد المطلب کی اولاد 10 سے زیادہ تھی، عبد المطلب کے 10 بیٹے تو تھے ہی تھے، اس کے علاوہ جن کا انتقال ہوا وہ بھی تھے۔ اس ساری 7ویں صدی میں ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا جائے تو کل دنیا میں دو شخصیتیں ایسی تھیں جو چھا گئی تھی، ایک عیسائیوں کا بادشاہ ہرقل، ہرقل کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط بھی لکھا تھا، اور ہرقل جو تھا وہ اتنا بڑا عیسائی حکمران تھا کہ اس نے شام کو جب چھوڑا ہے نا تو اس نے شام سے لنگر اٹھا جب جہاز کا تو اس نے کہا شام کی سرزمین ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر آباد، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ویلکم، خوش آمدید، اس کا اب ہمارا جانا آنا بس سب ختم ہو گیا تجھ سے سلسلہ۔ اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے قرب میں یہ عیسائی پھر شام میں آئیں گے، اس حدیث کے الفاظ نہیں مفہوم یہ ہے کہ یہ اس میراث کو حاصل کرنے جہاں سے یہ چھوڑ کے گئے، اسی لیے شام میں اب عیسائی آنا شروع ہو گئے، اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب یہ حالت آ جائے شام کی تو پھر اس کے بعد شام چلے جانا، اور آپ نے فرمایا تھا کہ عراق کے نجبا اور عراق کے اللہ کے نیک بندے شام آ جائیں گے ہجرت کر کے، اور شام کے منافق عراق منتقل ہو جائیں گے۔ اور کہ صحابی رضی اللہ عنہ کا اللہ کے رسول جب شام کے ہنگامے شروع ہوں تو آپ ہم کیا کریں، آپ نے فرمایا علیک بالشام علیک بالشام علیک بالشام، شام ہی میں رہنا شام ہی میں رہنا، اجنحۃ الملائکہ، میں نے اللہ کے فرشتوں کو دیکھا ہے شام کی سرزمین پہ پر بچھائے ہوئے، اور آپ نے کہا جب وہ چشمہ خشک ہو جائے گا بنات لوط جس پہ دمشق میں آ کے لوط علیہ السلام کی بیٹیاں ٹھہری تھیں، پھر سمجھ لینا کہ اب دجال آ جائے گا۔ ہم شام گئے بہت اس چشمے کی تلاش کی، پھر علماء سے پوچھا انہیں بھی نہیں پتا تھا۔ تو اس لیے یہ حضرت عبد المطلب کی جو اولاد تھی، یہ حضرت عبد المطلب خود، ہرقل اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو خیر کوئی موازنہ ہی نہیں ہے، یہ عبد المطلب اس صدی کی بہت بڑی شخصیت تھی جس سے دنیا میں انقلاب برپا کیا، صرف عربوں ہی میں نہیں، اس وقت کی جو دنیا دریافت ہو چکی تھی عبد المطلب کا بڑا مقام تھا۔ عبد المطلب کے بیٹے جس جس نام سے تھے اسی سے وہ شروع ہوئے، مثلا کراچی میں آپ کو زبیری مل جائیں گے، یہ سارے زبیر رضی اللہ عنہ کے اولاد ہیں، پٹنہ ہندوستان میں آپ کو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی اولاد مل جائے گی، بلوچستان والوں کا بھی دعویٰ ہے لیکن ہم نے کئی بار ان سے کہا کہ تم نسب نامہ لاؤ کہاں ہے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ تک کہاں پہنچتے ہیں، یہ مری کے جتنے عباسی ہیں نا ان سے ہم نے کئی مرتبہ 15-20 سال سے تو کہہ رہے ہیں کہ یار کوئی نسب نامہ لاؤ، تم کب سے عباسی ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تک اولاد پہنچی نا، جب چچا تک پہنچی تو اس کا مطلب عبد المطلب تک پہنچی، ان کے اولاد پہ زکوٰۃ حرام ہو گئی۔ ہمارے ہاں صرف عباسی بہاول پور کے ایسے ہیں جن کے پاس شجرہ نسب ہے، اور وہ حقیقت میں صحیح ہے، مری والے کوئی نسب نامہ نہیں لا سکے، جو لاتے ہیں وہ بھی درمیان میں کئی کئی باپ ان کے غائب ہیں، کون کہہ سکتا ہے عباسی، اس لیے کہہ رہے ہیں کہ کسی کے پاس ہے تو لا کے دکھائے یار تاکہ ہم انہیں زکوٰۃ کا مستحق نہ گردانے نہ دیں۔
اسی طرح حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی اولاد میں سے جو عبداللہ کی اولاد ہے وہ سادات کہلائے، جو ان کی اولاد ابو طالب سے ہے، ابو طالب کے آگے بیٹے تھے نا طالب، جعفر، علی، عقیل، حضرت عقیل رضی اللہ عنہ کی اولاد زندہ ہے، اب بھی عقیل والے علوی مل جاتے ہیں، یہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی وہ اولاد ہے جو عبد المطلب، ابو طالب، علی اور علی رضی اللہ عنہ کی وہ بیوی جو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے علاوہ تھی، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بہت شادیاں کی تھیں، سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کی زندگی میں نہیں کی تھی، پھر جب ان کا انتقال ہوا تو سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے لیے ساری زندگی کا یہ دکھ تھا. حسن رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ میں نے اپنی والدہ کے انتقال کے بعد امیر المومنین کو کبھی کھل کے ہنستے نہیں دیکھا یا ایسا، لیکن انہوں نے شادی تو کرنی تھی، پھر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ جو زینب تھیں، زینب کی بیٹی کو پیغام بھجوایا تھا، انہوں نے قبول کر لیا، تو زینب کی بیٹی امامہ کی شادی سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے ہوئی تھی، پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ اور شادیاں کی تھی. تو یہ علوی جو ہیں یہ عبد المطلب کی تو اولاد ہے. اسی طرح اور بھی نسب نام ہے، آپ نے اس موضوع پہ دیکھنا ہو تو اسماء الرجال کی کتابیں دیکھیے، قلبی کی کتاب الاسنام ہے وہ دیکھیے، اسی طرح انصاب پہ عربوں نے بہت کتابیں لکھی ہیں، اس پہ یہ ڈیٹیلز آپ کو مل جائیں گے.